ہے جس میں مختلف مذاہب کے لوگ بغیر کسی تفرق و رنگ و نسل کے مل جل کر رہتے ہیں. ایک آزاد خوشحال اور ترقی یافتہ بھارت کا خواب جو ہمارے شہید رہنماؤں نے دیکھا تھا. اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے ضلع رامبن بھی ترقی کے مختلف اداروں سے گزر رہا ہے. ضلع رامبن میں مختلف محکمے مختلف اسکیموں پر کام زور و شور سے جاری ہے. پنچایت راج انسٹیٹیوشن جموں و کشمیر یونین ٹیریٹری میں پہلی بار پنچایت راج تینوں ٹرائلز کو عمل میں لا کر مضبوط بنایا گیا ہے.